اسلامی واقعہ حضرت عمر بن خطاب کا انصاف۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلامی خلافت کے دوسرے خلیفہ اپنے انصاف اور عدل کے لیے مشہور تھے۔ ایک دفعہ ایک غیر مسلم شخص نے حضرت عمر سے شکایت کی کہ ایک مسلمان نے اس کا مال چوری کیا ہے۔ حضرت عمر نے فوری طور پر اس معاملے کی تحقیقات کا آغاز کیا۔ جب چور کو بلایا گیا تو اس نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا۔ حضرت عمر نے کہا، تم نے ایک مسلمان کی عزت کو مجروح کیا ہے اور اللہ کے سامنے جواب دہی کرنی ہوگی۔ پھر حضرت عمر نے غیر مسلم کی شکایت پر چور کو سزا دینے کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ انصاف سب کے لیے ہے، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم۔ اس واقعے نے یہ پیغام دیا کہ اسلام میں انصاف اور برابری کا کتنا بڑا مقام ہے اور ہر انسان کے حقوق کا احترام کیا جانا چاہیے۔ حضرت عمر کی یہ مثال آج بھی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہمیں اپنے فیصلوں میں انصاف پر قائم رہنا چاہیے۔